अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज पाकिस्तान में सूरज ग्रहण का दिन है, और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हमारी जिंदगी का कोई भी ऐसा लम्हा नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें गाइड ना किया हो। अल्लाह सुब्हाना व तआला करें कि जो तरीके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाए उनको अच्छे तरीके से हम करने वालों में शामिल हो जाएं, और हम भी अपने इस वक्त को अच्छे और बेहतरीन कामों में गुजारने वाले लोगों में शामिल हो जाएं। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सूरज ग्रहण दोपहर 1:58 पर शुरू हो गया है, और जबकि 4 बजे इसका अरूज होगा और शाम 6:02 पर इसका इख्तिताम हो जाएगा। कसूफ क्या है? आप सामने देख रहे हैं नमाज कसूफ। तो कसूफ क्या है? सूरज और चांद ग्रहण की नमाज है ये कैसी नमाज है कि कसूफ का माना है सूरज या चांद की कुछ रोशनी का चला जाना। कसूफ सूरज ग्रहण के लिए, खसूफ चांद ग्रहण के लिए इस्तेमाल होता है। और चांद ग्रहण का जाहिरी सबब ये है कि जमीन चांद और सूरज के दरमियान में आ जाती है, जबकि सूरज ग्रहण में चांद जमीन और सूरज के दरमियान में आ जाता है, जिसकी वजह से चांद और सूरज की थोड़ी या ज्यादा रोशनी चली जाती है। चांद और सूरज अल्लाह सुब्हाना व तआला की निशानियों में से हैं, और अल्लाह सुब्हाना व तआला जब इनमें तब्दीलियां करते हैं तो ये भी अल्लाह सुब्हाना व तआला की निशानियों में से हैं। और इन्हीं निशानियों के जरिए अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने बंदों को डराते भी हैं। सूरतुल इसरा में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया कि ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से मुतवज्जा होने का वक्त होता है, यानी जब चांद और सूरज ग्रहण लगता है। फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हाना व तआला चांद और सूरज ग्रहण करके बंदों को क्यामत के दिन से डराते हैं कि क्यामत के दिन इन दोनों की रोशनी खत्म हो जाएगी। तो हम देखते हैं कि इस वक्त में हमें क्या करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न शम्सा वल कमरा ला यनकसिफानी लिमौति अहदिम मिनन नास वलाकिन्नहुमा आयतानी मिन आयातिल्लाह फ़इज़ा रअयतुमूहा फ़क़ूमू फ़सल्लू। सूरज और चांद किसी के मरने की वजह से ग्रहण नहीं होते। ये तो कुदरत इलाही की दो निशानियां हैं। जब उन्हें ग्रहण होते देखो तो नमाज के लिए खड़े हो जाओ। यानी इस वक्त में हमने क्या करना है? हमें नमाज पढ़ने का ऑर्डर दिया गया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चांद और सूरज का ग्रहण आसारे कुदरत हैं। ये किसी के मरने या जीने या किसी भी वजह से नमूदार नहीं होते, बल्कि अल्लाह अपने बंदों को इबरत दिलाने के लिए इन्हें जाहिर फरमाता है। अगर तुम ऐसे आसार देखो तो जल्द अज जल्द याद इलाही, दुआ और इस्तगफार की तरफ रुजू करो। यानी सूरज या चांद के ग्रहण होने का ताल्लुक कायनात के वाकयात से नहीं, बल्कि बराह रास्त अल्लाह सुब्हाना व तआला की मशीयत और कुदरत से है। और वो अल्लाह जो तुम्हारे सामने इन्हें बेनूर कर सकता है, वो क्यामत के करीब भी इन्हें बेनूर करके लपेट देने पर कादिर है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है कि जब सूरज ग्रहण हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को ये ऐलान करने का हुक्म दिया, इन्ना स्वलाता जामिआ, नमाज तुम्हें जमा करने वाली है, यानी नमाज के लिए जमा हो जाओ। तो सूरज ग्रहण में और चांद ग्रहण में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ ये कि खुद मस्जिद में होते थे, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को भी मस्जिद में बुलाया करते थे और बाजमात नमाज का एहतमाम किया करते थे, जो आजकल के दौर में हमें कहीं पर भी नजर नहीं आता है। इसके अलावा इन नमाजों में मर्दों के साथ साथ औरतें भी मौजूद होती थी, जो कि हम देखेंगे कि औरतें मौजूद थी। तो उसकी क्या दलील हमारे पास है?
تو نماز پڑھنے کا پہلے ہم طریقہ دیکھتے ہیں اور اسی میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر عورتیں بھی موجود تھیں اور عورتیں مسجد میں موجود ہوتی تھیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورج گرہن لگا۔ آپ نے با جماعت 2 رکعتیں نماز پڑھی۔ آپ نے سورہ بقرہ تلاوت کرنے کی مقدار کے قریب لمبا قیام کیا، یعنی آپ نے اتنا زیادہ قرآن پاک پڑھا جتنی دیر میں ہم پوری کی پوری سورۃ البقرہ پڑھ کر فارغ ہوتے ہیں۔ تو خود سوچیں کہ کتنا زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام میں قرآن پاک پڑھا۔ پھر لمبا رکوع کیا، یعنی بہت لمبا رکوع میں کافی دیر تک جھکے رہے۔ پھر سر اٹھا کر پہلے قیام سے کم لمبا قیام کیا، پھر پہلے رکوع سے کم لمبا رکوع کیا، پھر کوما کر کے 2 سجدے کیے، پھر کھڑے ہو کر پچھلے قیام سے کم لمبا قیام کیا، پھر پچھلے رکوع سے کم لمبا رکوع کیا، پھر پچھلے قیام سے کم لمبا قیام کیا، پھر پچھلے رکوع سے کم لمبا رکوع کیا، پھر 2 سجدے کیے اور تشہد پڑھ کر سلام پھیرا۔ اتنی دیر میں سورج روشن ہو چکا تھا۔ پھر خطبہ دیا جس میں اللہ کی تعریف اور ثنا کی اور فرمایا سورج اور چاند اللہ کی نشانیوں میں سے 2 نشانیاں ہیں، کسی کے مرنے یا پیدا ہونے سے انہیں گرہن نہیں لگتا۔ جب تم گرہن دیکھو تو اللہ کا ذکر کرو، اس سے دعا کرو، تکبیر کہو، نماز پڑھو اور صدقہ کرو۔ نیز فرمایا دوران نماز میں نے جنت دیکھی، یعنی اس نماز کے دوران اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت دکھائی گئی۔ اگر میں اس میں سے ایک انگور کا خوشہ لے لیتا تو تم رہتی دنیا تک اس میں سے کھاتے، اور میں نے دوزخ بھی دیکھی۔ اسی نماز کے دوران جنت دوزخ دونوں کو دکھایا گیا، اور اس سے بڑھ کر ہولناک منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا، اور میں نے جہنم میں زیادہ تعداد عورتوں کی دیکھی، کیونکہ وہ خامدوں کی ناشکری کرتی ہیں۔ اگر تو ایک مدت تک ان کے ساتھ نیکی کرتا رہے، پھر ان کی مرضی کے خلاف کوئی کام کرے تو کہتی ہے کہ میں نے تجھ سے کبھی بھلائی نہیں دیکھی۔ اور یہ بھی جو حدیث ہم اکثر پڑھتے رہتے ہیں، یہ سورج گرہن کی نماز کی حدیث ہے۔ پھر سورج اور چاند کے گہنائے جانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا اٹھتے تھے، اور ہم انجوائے کرتے ہیں اور نماز پڑھتے تھے۔ یہاں سے اب جو شروع ہوگی حدیث تو وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ عورتیں بھی مسجد میں نماز کے لیے جاتی تھیں۔ سورج گرہن کی نماز اور چاند گرہن کی نماز، ان سب میں عورتیں بھی شامل ہوتی تھی۔ نہ صرف وہ یہ نماز پڑھتی تھی اتنی لمبی نماز، بلکہ خطبہ میں بھی شامل ہوتی تھیں۔ سیدہ اسما رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ آپ کے زمانے میں ایک دفعہ سورج گرہن لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا گئے، اور گھبراہٹ میں اہل خانہ میں سے کسی کا کرتا لے لیا۔ بعد میں چادر مبارک آپ کو پہنچائی گئی۔ سیدہ اسما رضی اللہ عنہا بھی مسجد میں گئیں اور عورتوں کی صف میں کھڑی ہو گئیں۔ آپ نے اتنا طویل قیام کیا کہ ان کی نیت بیٹھنے کی ہو گئی۔ جس طرح بھی بتایا گیا نا کہ سورۃ البقرہ جتنا لمبا قیام کیا تھا، تو اتنا لمبا قیام تھا کہ وہ تھک گئیں۔ انہوں نے سوچا کہ میں باقی قرآن پاک بیٹھ کر سن لوں، لیکن انہوں نے جب ادھر ادھر اپنے سے کمزور عورتوں کو کھڑے دیکھا تو وہ بھی کھڑی رہیں۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک سخت گرمی کے دن سورج گرہن لگا۔ آپ نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو ساتھ لے کر نماز پڑھی۔ آپ نے اتنا طویل قیام کیا کہ لوگ گرنے لگے۔ سیدہ اسما رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ ایک دفعہ سورج گرہن کی نماز میں آپ نے اتنا لمبا قیام کیا کہ مجھے عورتوں کی صف میں کھڑے کھڑے ذوف آ گیا۔ میں نے برابر میں اپنی مشق سے پانی لے کر سر پر ڈالنا شروع کیا، پھر جلد ہی دوبارہ قیام نماز میں شامل ہو گئی۔ غور فرمایا آپ نے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر انہماک اور اہتمام سے سورج گرہن کی نماز پڑھتے تھے، لیکن ہم نے کبھی اس نماز کی طرف توجہ نہیں کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے عورتیں بھی سورج گرہن کی نماز پڑھتی تھیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم مسجد میں سورج گرہن کی نماز کا باجماعت اہتمام کریں، اور ہماری عورتیں بھی ضرور مساجد میں جا کر نماز میں شامل ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرے کہ ہمارے ملک میں بھی یہ جو ایک عورتوں کا
بہترین حق ہے کہ عورت مسجد جا کر نماز پڑھے، یہ حق عورتوں کو بھی ملے، اور عورتیں نہ صرف یہ کہ اپنی باقی نمازیں، اپنے فرض نمازیں، اور جس وقت ان کو موقع ملے وہ مسجد میں جا کر اپنی نماز کو ادا کرے، بلکہ وہ ساتھ میں اس وقت میں کہ جب سورج گرہن یا چاند گرہن ہو تو وہ مختلف کاموں میں مشغول رہنے کے بجائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کرنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔